خوش آمدید ناظرین سارا نیوز چینل میں آپ تمام کا خیر مقدم ہے۔ راجندر نگر حیدر گڑا گنیش چترتھی پوجا پرنو بھکتا سماجم سوامی ویویکانند یوتھ سیشن فوڈ ڈسٹریبیوشن کیا گیا، جس میں مہمان خصوصی کے طور پر راجندر نگر ڈی سی پی آر جگدیشور ریڈی، ایس رشمی پریومل میڈم، ایڈیشنل ڈی سی پی راجندر نگر، اے سی پی گنگا دھر، راجندر نگر سرکل انسپکٹر ناگیندر بابو، سب انسپکٹر مونیکا اور دیگر بھی اس موقع پر موجود تھے۔ پیش ہے ہمارے نمائندہ رپورٹر محمد محسن کی یہ خاص رپورٹ۔ اسی طرح کی مزید تفصیلات سے جڑے رہنے کے لیے ہمارے چینل کو لائک کرے، شیئر کرے اور سبسکرائب کرنا نہ بھولے۔ Thank you.
Thank you.